साथ मलिक भरपूर अंगड़ाई लेकर उठा। एक मकरूर सा नशा इसकी आंखों में था। इसने गाउन उठाकर पहना और उसकी डोरियां बांधने लगा। अभी इसने गिलास में मशरूब ऊंडेला ही था कि इसका मोबाइल बजना शुरू हुआ। एक घूंट पीकर कर इसने कॉल उठाई। अभी साथ मलिक ने कॉल रिसीव करके हेलो बामुश्किल कहा था कि दूसरी तरफ से ताऊ सिद्दीकी की आवाज़ उभरी एयरबेस से। क्या बात है, अब तक फ्री नहीं हुए क्या? हुसन की देवी का हमें भी दीदार करना है यार। दाऊद सिद्दीकी ने अपना मुतालबा पे बयान किया। आप कौन सा इसके इंतज़ार में राहों में पलके बिछाए हुए थे। और भी थे जिनके हुस्न को खराश तहसीन पेश करते रहोगे रात भर। साथ मलिक ने हंसकर कहा, हाँ हाँ ठीक कहा तुमने, पर जो मज़ा इसमें होगा वो उसकी माँ ने क्या दिया होगा। मुझे बहुत प्यास है इस हुस्न को चखने की। वो कमीनगी से बोला, कल रात निमरा खान ने इसकी रात को भरपूर रंगीन किया था। आखिर अपने फ़ायदे के लिए वो सब कर सकती थी। कमसिन कलियों को फूल हम ही बनाते आए हैं। इनको चखना हमारा ही काम है। आपकी तड़प का हमको अच्छी तरह एहसास है। साथ मालिक ने हंसते हुए कहा, कल रात का नशा अभी तक इसे मसरूर किए हुआ था। फिर इन फूलों को कहाँ पर किस तरह सजाना है, ये हम प्रोड्यूसर और डायरेक्टर्स का काम है। दाऊद सिद्दीकी ने कहा, ये तो है। एक और घूंट पीकर वो बोला, तो ठीक है फिर इसे मेरे कमरे में छोड़ जाओ जल्दी। दाऊद सिद्दीकी के लहजे की तड़प को शिद्दत से महसूस किया। साथ मलिक ने इसलिए मज़े से बोला कि जो हुक्म आपका। इस मैदान के असल और पुराने खिलाड़ी आप हैं दाऊद साहब। हाँ हाँ हाँ, दाऊद सिद्दीकी के कहकमे को इंजॉय किया साथ मलिक ने। दोनों मर्द एक दूसरे के कारनामों से अच्छी तरह जो जो वाकिफ़ थे। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, दाऊद सिद्दीकी ने कहा साथ मलिक से। ओके, और कॉल कट कर दी। सर कुछ देर में बच्चों के कंसल्टेंट डॉक्टर विज़िट करेंगे आपके बेटे को। मेरा ख्याल है फिर आपको तसल्ली हो जाएगी। जूनियर डॉक्टर ने आकर अदनान शाह से कहा, क्योंकि समीर को एक बार फिर वो मीटिंग हुई थी जिसने परेशान किया हुआ था इसे और समन को फ़िक्रमंद देकर जाने की वो अपने अंदर पहले से ज़्यादा तकलीफ़ महसूस कर रहा था। ठीक है, हम इंतज़ार कर रहे हैं इनका। अदनान शाह ने कहा, जी सर, सबसे पहले आपके रूम का विज़िट करेंगे। वो बखौर इनकी गुफ्तगू सुन रही थी और डॉक्टर के जल्दी आने की दुआ की इसने। अभी इस डॉक्टर को गए कुछ ही देर गुजरती कि दरवाज़ा खुला और इस डॉक्टर के साथ एक और डॉक्टर रूम में दाखिल हुए। सर, ये हमारे कंसल्टेंट डॉक्टर हसन है और ये हमारे शहर के एसएसपी अदनान शाह हैं। जो जूनियर डॉक्टर ने इंट्रो करवाया और इसी लम्हे समन ने नज़र उठाई और नज़रों की इस ज़बरदस्त तसादुम पर दोनों नफीस को अपनी हर पीठ मिस होती हुई महसूस हुई थी। दोनों ने जल्दी अपनी अजनबियत का तासुर बरकरार रखते हुए बेनियाजी बरती। डॉक्टर हसन ज़ब्त करता हुआ मिला था अदनान शाह से। अदनान शाह ने भी बखौर देखा इसे। वो जाना पहचाना सा लगा, पर कहाँ याद ना आया। इसने झटका झटका इस ख्याल को, पर पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि इसे याद ना आया इससे पहले इससे कहाँ मिला था। वरना वो कम ही किसी को भूलता था, क्योंकि इसका प्रोफेशन ऐसा था कि इसे हर किसी को याद रखना इसकी आदत थी। अदनान शाह ने इसे अपने बच्चे की तकलीफ़ का बताया तो वो इसका चेकअप करने में मसरूफ़ हो गया। अदनान शाह को थोड़ी हैरत ज़रूर हुई थी कि समन की चुप पर, वरना वो खुद हर डॉक्टर से समीर की तबीयत को लेकर बात ज़रूर करती थी। जूनियर डॉक्टर को वो हिदायत देता रहा। नज़र बच्चे पर मरकूज़ की और समन ने नज़रों का रुख समीर पर रखा हुआ था। इसी लम्हे अदनान शाह के पास इसके सीनियर की कॉल आई, जिसको उठाता वो बाहर निकला। आप अभी इसकी IV एंटीबायोटिक्स स्टार्ट करें। डोज का ख्याल रखिएगा। अब अपडेट मी। ओके, वो प्रोफेशनल अंदाज में बोला। ओके सर हसन। वो फाइल पे कुछ लिखने में मसरूफ़ हुआ इनके दिए ऑर्डर्स पे। थैंक यू डॉक्टर हसन, समन जल्दी से बोली। वो चौंक कर मुड़ा और ऐसी सर्द नज़रों से देखा जिसे वो अंदर तक हिलकर रह गई। वो उसे देखती रह गई और वो लंबे डग पड़ता हुआ चला गया। जूनियर डॉक्टर क्या बोला था, अब समन की समात खराब महरूम हो गई थी समझने से। शायद इसी तरह अचानक इससे मिलने की उम्मीद न थी इसे। कुछ ही देर में समीर का इलाज शुरू हो चुका था। अगले दिन तक इसकी तबीयत काफ़ी बेहतर हो गई थी। रात में डिस्चार्ज का भी कह दिया डॉक्टर ने आकर। कल का निकला लांचा फिर ना सका और ना इसने बुलाया कॉल करके इसे। इसी लम्हे साथ मलिक जाम ख़त्म करता बेहाल पड़ी मानूर को जगाया, जो जल्दी से घबरा कर उठ बैठी थी। फ्रेश हो जाओ, इसका लहजा हकमिया था। प्लीज़ मेरी वीडियो डिलीट कर दें, इसके सामने हाथ जोड़कर बोली थी वो। मानूर शदीद दुख और अजियत में थी। ये बातें बाद में, पहले फ़्रेश हो जाओ, साथ मलिक ने कहा। प्लीज़ गेट अप नाउ, हरी अप, गेट अप, फ्रेश अप नाउ।
आपकी वो तेज़ लहजे में बोला। वो कम्फर्ट लपेट के उठने लगी। साथ ने कम्फर्ट खींचकर दूर फेंकी और कहा, इतना फॉर्मल होने की ज़रूरत नहीं। वो उसके हुक्म पर यूं ही वॉशरूम की तरफ गए। कुछ देर के बाद वो कौन अच्छी तरह लपेट कर बाहर आई ताकि अपने कपड़े उठा सके, पर इसके कपड़े साथ मलिक के पास सोफे पे पड़े थे। जैसे इसने हाथ बढ़ाया, साथ ने इसका हाथ थाम कर झटका देकर इसे गोद में बिठाया। वो किसमसाई, पर इसके हाथ झटक न सकी क्योंकि इसकी कमजोरी इसके पास थी। वो जाम इसके होठों के करीब लाया। मैं नहीं पीती, मुझे अब जाने दो प्लीज़। आपने जो चाहा वो सब कर चुके हैं, वो बेबसी से कह जा रही थी। अरे अभी कहा, अभी बहुत कुछ करना है तुम्हें मेरी जान। साथ मलिक ने बेबाकी से कहा, प्लीज़। इसके हर अंदाज में ग्रेज और बेबसी थी। कम ऑन डार्लिंग, शोबिस में सब चलता है, इस फील्ड की बेबाकी तुम्हारे अंदर कहाँ अभी। वो हमें ही डालनी है, कुछ नहीं बिगड़ा मेरी जान। टेक इट इजी बेबी। इन छोटी छोटी बातों को दिल पे मत ले डार्लिंग डार्लिंग, इसने हल्के फुल्के अंदाज में कहा। इसे कंफर्टेबल करने के लिए इसने बात को ऐसा तासुर दिया। एक लड़की की इज्जत दागदार करना इनके लिए मामूल की बात थी। मानू ने तड़प कर सोचा। वो नरमी से इसके हाथों में थमे जाम को खुद को दूर करने लगी, पर साथ मलिक को ये बेइज्जती लगी अपनी। वो उसका जब हाथ चेहरा जबड़े से थाम कर बोला, ये जाम तुमको पीना है और आदत डालो जब इन महफिलों में आओगी, क्योंकि असल जादू तब महफिल में चल आती हो तुम लड़कियाँ। कम ऑन ड्रिंक इट। और इसे ज़बरदस्ती पिलाने लगा। इसकी आंखों में तंबी देकर इसे मजबूरन पीना पड़ा। आंसू भरी आंखों से पीने लगी। इसका छोड़ा हुआ जाम वो इसके गाउन की डोरियां खोलने लगा। इसने हाथ रखा साथ मलिक के हाथ पे रुकने की नीयत से, पर वो उसका हाथ झटकर 1 मिनट में इसके गाउन को तन से जुदा कर गया। वो यूं ही बेबस इसकी बाहों में थी। सोफे में बैठे साथ मलिक ने कुछ लम्हे तक जिसारतों में मसरूफ रहा। इसके बाद वो उठा उसे एक और जाम बना कर दिया और हकमिया लहजे में कहा, पी लो फिर जाना इस रूम से। हाँ, फिर जाना है इस रूम से हमें। इसकी आखिरी बात पर इसने जल्द जाम थामा और होठों से लगाकर हलक से जहर के को घूंट उतारने लगी। इसे जल्दी थी यहाँ से निकलने की और अपनी माँ से मिलकर इन सब से दूर जाना था। वो कहाँ समझती थी जिस माँ पर वो भरोसा करके यहाँ तक आई थी, क्या वहाँ से अब वापसी नामुमकिन थी क्या? ना समझ अभी कहाँ समझी थी इस शोबिस के माया जाल को। अभी तो बहुत कुछ देखना बाकी था। इसने अभी बामुश्किल जाम ख़त्म किया था कि साथ मलिक ने सिल्क की मुख्तसर ड्रेस इसे और कहा, पहन लो इसे। पर मेरे अपने कपड़े, वो जल्दी से बोली, ये फटे हुए हैं। साथ ने इसकी आंखों के सामने लहराए फटी हुई टॉप और कैपरी। मानू ने जल्दी से वही पहनी जो साथ ने इसे दिया था। मुख्तसर ड्रेस में मलबूस वो साथ मलिक के साथ रूम से बाहर आई। नशे की वजह से इसके कदम फेंक रहे थे। अब साथ मलिक ने इसकी कमर पर हाथ डाला हुआ था। वो सही मानों में इसके रहमो करम पर थी। आहिस्ता आहिस्ता नशा चढ़ता जा रहा था। इसके कदमों की लड़खड़ाहट वाज़ेह थी। साथ मलिक के होठों पर मुस्कुराहट थी। जो वो चाह रहा था वही वो कर चुका था। मुझे मॉम के पास जाना है। मॉम के पास जाना है। वो भीखे लहजे में बोली। वो जितना अपने हवास बहाल करने की कोशिश करती, इतना बहकने लगी थी। साथ यही चाहता कि मजम्मत ही तो इसने तोड़नी थी इस लड़की की, जिसमें इसे यकीन था वो कामयाब हो जाएगा। मानूर अब शायद इतना सोचने और समझने की सलाहियत से महरूम होने लगी थी, क्योंकि सात मलिक के दिए जाम का असर होने लगा था। यही वजह था जब सात मलिक ने इसे दाऊद सिद्दीकी के रूम तक लाया, और दाऊद सिद्दीकी की हवस भरी नज़रें। मानूर को समझ तो आ गई, पर एहतजाज की पोजीशन में ना रही थी वो। नहीं, वो तड़प कर बोली, इसी लम्हे, क्योंकि इसे अंदाज़ा हुआ था किस लिए लाया गया है इसे यहाँ। कम ऑन डार्लिंग, ज़्यादा मत सोचो, ये सब इस शोबिस का हिस्सा है। इन्हीं की आदत डालनी पड़ती है हर हीरोइन को, और तुम भी बनी बनाई हीरोइन हो। हम तुम्हें बना रहे हैं इस माहौल का हिस्सा। साथ मलिका कहा एक एक लफ्ज़ हथौड़े की मानंद इसे लगा, पर इसकी नज़रों की तंबी वाज़ेह थी। मतलब ये से करना था। वो अंदर ही अंदर तड़प उठी थी इस लम्हे। एक जाम आप बना दें दाऊद सिद्दीकी, इसके लिए तो असल लुत्फ़ आएगा इसे ज़िंदगी का। साथ मलिक ने कहा, वाई नॉट, मैं अपने हाथों से बनाऊंगा भी पिलाऊंगा भी। वेट, साथ मलिक के पीते हैं साथ मिल के पीते हैं, तुम भी बैठो, दाऊद सिद्दीकी ने कहा। दाऊद सिद्दीकी के उठते ही साथ मलिक महानूर के पास आया और बोला, ज़्यादा एहतजाज क्या किया, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सारी वीडियोस वलीद और हैदर शाह तक जाएंगी। यहाँ आने के रास्ते हैं, वापसी का कोई दरवाज़ा नहीं, समझी। उन जाए दो और लो, वेलकम दिस ग्लैमर लाइफ, समझी। इसके लहजे में वार्निंग थी और वो बेबसी से देखने लगी। मैं चलता हूँ, साथ मलिक ने कहा।
ارے بیٹھو، مل کے ایک جام تو پئیں ساتھ، داؤ صدیقی نے کہا۔ آپ دونوں انجوائے کریں، مجھے اور کام ہے۔ ناؤ شی از یورس ہو فن۔ ساتھ نے آنکھ دبا کر کہے۔ آخری لفظ دونوں کے کہہ میں گھجے کمرے میں اور مانور کی آنکھیں نم ہوئی۔ کچھ دیر بعد ایک اور قیامت اس پر ٹوٹی تھی۔ اس کی چیخوں کا گلا داؤد صدیقی کی باہوں میں دم توڑ گیا۔ عشق ماتم گنا تھا اس لمحے اپنی بے بسی پر، نام تو اس کا بھی تھا مانور کے گناہگاروں میں۔ وہ سمیر کو لے کر گھر پہنچی تھی اور لاؤنج میں اپنے ماں باپ کو دیکھا حیران ہوئی۔ تانیہ اور نینو بھی وہیں بیٹھی تھی۔ بابا، امی آپ یہاں؟ وہ حیرت سے بولی، کیونکہ اس نے منع کیا تھا اپنے ماں باپ ان بچوں کو یہاں لانے سے۔ وہ خود یہاں سے شفٹ ہونے کا ارادہ رکھتی تھی۔ اس کا پکا ارادہ تھا کہ وہ یہاں رہ کر اذیت سہنے سے بہتر عدنان شاہ کے بنگلے میں رہ کر اسے مزہ چکھانا چاہتی تھی۔ بچوں کو لائے تھے، پھر سونو کو بھی دیکھنا تھا، بابا نے سہولت سے کہا۔ میں نے منع کیا تھا بچوں کو یہاں نہیں لانا، سمن نے ماں کی طرف دیکھ کر کہا تھا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتے، عدنان شاہ نے سیڑھیوں سے اترتے ہوئے کہا، وہ میرے حکم پر میرے بچے آئے ہیں اپنے گھر، سمجھی؟ عدنان شاہ نے اکڑ سے مغرورانہ لہجے میں کہا تھا۔ میرا خیال ہے آپ کی بیٹی کو تمیز سکھا کر پھر بھیجیں، اس کو تربیت کی ضرورت ہے، سمن کی ساس ضبط سے بولی۔ سمن کو بے انتہا غصہ آیا، پر اپنے ماں باپ کے سامنے ضبط کر گئی وہ، کیونکہ ان کو کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی۔ لے جائیں اس بدتمیز کو یہاں سے، وہ اکڑ سے دوبارہ بولی۔ اس سے پہلے کوئی اور کچھ کہتا، عدنان شاہ نے کہا، رہنے دے موم، میں سکھا دوں گا اسے تمیز و تہذیب سے رہنا، تربیت بھی کر دوں گا، میکے جانے کی ضرورت نہیں۔ میرا خیال ہے ہم کو اوپر چلنا چاہیے، امی، بابا اور میں اور بچے وہیں سکون سے بیٹھ کر آپ سے ملاقات کر پائیں گے، ورنہ یہاں بیٹھے تو ڈسٹربنس تو لگی رہے گی۔ سمن اتنے سکون سے کہا جیسے اب تک جو یہاں باتیں ہوئیں اس کے بجائے کسی اور کی شان میں کہی ہوں جیسے۔ وہ اور اس کی ماں حیرت سے دیکھنے لگی اس لڑکی کو، اور اپنے ماں باپ اور بچوں سمیت اوپر بڑھ گئی۔ مسز شاہ ہکا بکا اسے جاتا دیکھتی رہ گئی۔ اذلان، اس بدتمیز کو کچھ کہا کیوں نہیں تم نے؟ دیکھی اس کی ڈڈائی، وہ غصے سے بولی۔ ریلیکس مما، جلدی اس کی اکڑ توڑ دوں گا، بے فکر ہو جائیے، عدنان شاہ نے کہا۔ انہوں نے دل ہی دل میں نفی کی اس بات کی۔ سمن کے تیور ان کی برداشت سے باہر تھے، اور عدنان شاہ کا اسے کچھ نہ کہنا تکلیف دے رہا تھا۔ مسز شاہ کو، مانور واپس آ جاؤ، کیوں اتنی اذیت مجھے اور خود کو دے رہی ہو؟ ولی شاہ نے کہا خود سے۔ رات کے اس پہر وہ نیند سے جاگا تھا، کیونکہ اس نے برا خواب دیکھا تھا مانور کے حوالے سے۔ تم نے تو اس پر اپنے دل کے دروازے بند کیے تھے ولی شاہ، اندر کی آواز میں تڑپ اٹھا۔ پلیز واپس آ جاؤ، میرے دل کے دروازے میری موت کے بعد ہی بند ہوں گے تمہارے لیے مانور، میرا عشق ہو تم مانور، ولی شاہ نے کہا۔ اس کی آنکھیں نم ہوئیں اس کو یاد کر کے۔ وہ عشق جس کو ممنوع کر گئے تم، اس کی بہن کو استعمال نہ کرتے تم، بہت غلط کیا تم نے، بہت غلط۔ اندر کی آواز پر وہ شدید بے چین ہوا۔ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی، پلیز واپس آ جاؤ، پلیز واپس آ جاؤ۔ ولی شاہ مرد ہو کر رو پڑا اسی لمحے۔ بیٹا یہ سب ٹھیک نہیں جو تم کر رہی ہو، ایک باپ نے پیار سے سمجھایا اپنی بیٹی کو۔ بابا، کیا نیہا کے ساتھ جو ہوا وہ ٹھیک تھا؟ سمن نے پوچھا۔ جو کچھ ہونا تھا ہو گیا، پر تمہیں لے کر کچھ سہنا مجھے تکلیف ہوتی ہے، تم میرا فخر ہو، میری بیٹی نہیں بیٹا ہو تم، انہوں نے کہا۔ اپنے ماں باپ کی بے بسی کا اسے اچھی طرح احساس تھا۔ تو بابا یقین رکھیں اپنی اس بیٹی پر، وہ آپ کی تربیت پہ آنچ نہیں آنے دے گی، پر ان دوغلے لوگوں کو ان کی بدصورت رویے کو احساس دلا کر رہوں، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے۔ وہ بھی ایک عزم سے بولی اور دونوں سے دیکھتے رہ گئے، جانتے تھے وہ اپنے کہے سے ہٹے گی نہیں، اس کی ضد سے اچھی طرح واقف تھے۔ جو لڑکی اپنی بہن اور اس کے بچوں کے لیے اپنی خوشی، اپنی محبت ڈاکٹر حسن کو قربان کر گئے، اس سے کچھ بیت نہ تھا، وہ کچھ بھی کر سکتی تھی، اس کے حوصلے مضبوط تھے۔ کچھ دیر کے بعد وہ ان کو تسلی دے کر روانہ کر چکی تھی، بظاہر خاموش تھی پر اندر سے وہ ضبط کر رہی تھی۔ اسے شدید ناگوار گزرا تو اپنی ساس اور شوہر کا رویہ ہے، پر چپ صرف اپنے ماں باپ کی تربیت کی وجہ سے تھی۔ وہ سمیر کو کورٹ میں سلا کر اور دونوں بچوں کو سلا کر اپنے روم میں آئی، اس کا ذہن کئی فکروں میں گھرا تھا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ عدنان شاہ نے پوچھا۔ وہ چونک کر اپنے خیالوں سے باہر نکلی۔ آپ سے مطلب؟ اس کے نرم لہجے پر تڑق کر بولی۔ اب تو سارے مطلب تم سے ہی نکلتے ہیں میرے۔ عدنان شاہ کا لہجہ ابھی بھی نرم تھا اس سے، جبکہ وہ بیزار تاثر لیے ہوئے تھی۔ کتنی مرتبہ کہوں مجھ سے اس طرح گفتگو کرنے سے پرہیز کریں، اب کہ وہ ذرا غصے سے آنکھیں دکھاتی ہوئی بولی تھی۔ اور تمہیں کس طرح سمجھاؤں کہ بات ادھوری رہ گئی سمن کے ناگوار انداز کی وجہ سے۔
وہ اسے اگنور کر کے جانے لگی۔ اسی لمحے وہ اس کی کلائی تھام کر بولا، کہاں جا رہی ہو؟ واش روم چلنا ہے کیا؟ وہ بیزاریت سے بولی اور اسے شرمندہ کرنا چاہا تھا، پر وہ انتہائی ڈٹائی سے بولا، لہجہ مخمول لیے وہ تھا، لے کے چلو تو مجھے کوئی پرابلم نہیں، مقصد تمہارے ساتھ مقصود ہے میری میٹھی۔ اس کا میٹھر گھما پر لمحوں میں سنبھل کر بولی کہ اچھا تو پھر ہمیں کب لے کر جا رہے ہیں اپنے ساتھ اپنے بنگلے پر؟ میں اور بچے وہیں رہیں گے جہاں آپ ہوں گے۔ کیا مطلب؟ وہ بولا، اسے اپنے قریب کر کے وہ ضبط کیے ہوئی تھی، کمر پہ ہاتھ رکھتا اس کی پیٹھ پر اپنے سینے سے جوڑ کر گردن پر جھکا تھا۔ اپنے ہونٹوں کے لمس اس کی گردن ثبت کرنے لگے۔ وہ ہونٹ کچلتی بولی، مطلب صاف ہے، اگر ساتھ مقصود ہے تو اس بار ہمیں لے چلیں اپنے ساتھ، بچوں کے اسکول کا مسئلہ ہوگا، اب تو تانے کے بھی ایڈمیشن کا وقت ہے میٹھی۔ اپنی بات کہہ کر دوبارہ جسارتوں میں مصروف ہوا۔ وہ جلدی سے بولی، تو بس ٹھیک ہے، نینو اور تانے دونوں کا ساتھ نئے اسکول میں ایڈمیشن کروا دیتے ہیں۔ وہ تو جیسے سب سوچ کے بیٹھی تھی۔ پرابلم ہوگی یار۔ اس کی مذمت نہ پا کر اب اسے خود کی طرف مڑ کر بولا، آپ کے ایس ایس پی ہونے کا پھر کیا فائدہ؟ وہ چٹاخ سے بولی اور اس کے چوڑے سینے پر زور دیا جس سے وہ لڑکھڑا گیا تھا پوری طرح، کیونکہ اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس طرح وہ کچھ کرے گی۔ اب چھوڑیں میری جان، مجھے جانا ہے واش روم۔ صرف نام بڑے درشن چھوٹے، کسی کام کے نہیں آپ۔ وہ جلدی سے بولی تھی پھر سے۔ وہ سنبھل کے اسے روکتا، اس کی حرکت پہ باس پوس کرتا، اس کے عمل اور بات کی وہ اس کی پہنچ سے دور ہوئی تھی۔ اس سے پہلے سے روکتا واش روم کا دروازہ بند کر کے اندر گھسی تھی۔ وہ اسے تپانے کا کوئی موقع ہاتھ جانے نہیں دیتی تھی۔ وہ سلگ کر رہ گیا۔ کافی دیر انتظار کے بعد بھی وہ نہ آئی۔ اس کا سارا موڈ غارت کر گئی۔ وہ مسلسل سسک رہی تھی، اپنے تباہ ہو جانے کا ماتم کر رہی تھی۔ نمرہ خان بیزار ہو کر اسے دیکھتی رہی، تسلی دے کر تھک چکی تھی، پر مانور کا درد کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ جھوٹ موٹ کے آنسو بہا چکی تھی، پر پھر بھی مانور کو سکون نہ آیا تھا۔ مجھے یہاں سے دور لے کر چلیں مما، میں نہیں کر سکتی یہ سب، میں نہیں بنی شوبز کے لیے۔ وہ سسکتی ہوئی بولی تھی، مانور اب یہ ممکن نہیں میری جان، یہ دنیا ہی ایسی ہے، سمجھنے کی کوشش کرو۔ انہوں نے سمجھایا، میرا موبائل دے، میں ولی سے بات کروں، وہ مجھے نکال لے گا اس سب سے، مجھے یقین ہے۔ مانور نے یقین سے کہا۔ نمرہ خان کے اب صحیح معنوں میں ہوش اڑے۔ ان کا بنا بنایا کھیل تباہ ہوتے نہیں دیکھ سکتی تھی وہ۔ ان کا کیریئر لگ بھگ ختم تھا، جس کا شاندار اقتدام مانور سے منسوب تھا۔ جن عیاشیوں کی عادی تھی وہ سب مانور کی صورت پوری ہونی تھی۔ اب اس طرح اس کا یہ فیصلہ سب تباہ کر دینا تھا۔ پاگل ہو گیا جو اس نے کیا، اس کے بعد بھی اس سے مدد لوگی، اور وہ یہ سب سننے کے بعد مدد کرے گا بھی؟ مجھے تو نہیں لگتا۔ تو سن لو، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کہ وہ تمہاری مدد کرے گا بھی۔ نمرہ خان نے کہا، نہ کرے میری مدد، نہیں ہے کسی سے امید، پر اپنی تسلی کے لیے ضرور کروں گی، ایک کوشش ضرور کروں گی۔ مانور عزم سے بولی۔ وہ دیکھتی رہ گئی۔ پلیز جلدی لے کر آئیے۔ وہ اپنی ٹانگوں پہ شدید درد محسوس کر رہی تھی اس وقت، ورنہ خود جا کر ڈھونڈتی۔ یہ درد ان دو مردوں نے اس کے اندر منتقل کیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب پانی تو پیو، میں ڈھونڈ کر لاتی ہوں۔ ان کے کہنے پر وہ پانی پینے لگی۔ جو ٹھیک لگے وہ کرو، بس رونا بند کرو، وہ لہجے میں پیار سا کر بولی تھی۔ نمرہ خان ڈھونڈنے کے لیے گئیں اور کچھ دیر بعد اپنے حواس برقرار رکھ پائیں اور ڈبڈباتی آنکھیں بھاری ہونے لگیں۔ کچھ لمحے حواس برقرار رکھ پائی تھی، پھر نیند کی وادیوں میں تر گئی۔ وہ نیند کی گولیاں اپنا اثر دکھا رہی تھی۔ بہت آرام کر لیا، اٹھو، دبئی کے لیے نکلنا ہے، مارننگ شوٹ ہے تمہارا۔ اس آواز پہ تڑپ کر اٹھی بیٹھی۔ یہ آواز تو بھولنے والی نہ تھی۔ اس آواز نے اس کا سکون غارت کیا تھا۔ موم، میری موم کہاں ہے؟ وہ جلدی سے بولی تھی۔ وہ میرے آدمیوں کے قبضے میں ہے، سمجھی؟ اس کی موت کی ذمہ دار تم ہوگی، کیونکہ تم میرے حکم کی خلاف ورزی جو کر رہی ہو۔ وہ غصے سے اس کا چہرہ دبوچ کر بولا تھا، پلیز میری ماں کے ساتھ کچھ نہ کریں۔ وہ دکھ اور بے بسی سے بولی، اگر واقعی ماں کی سلامتی چاہتی ہو تو چپ چاپ وہ کرو جو کہہ رہا ہوں۔ میں تم کو سپر اسٹار بنانا چاہتا ہوں اور تم بیوقوف کیا دکھ لے کر بیٹھی ہو؟ بیوقوف لڑکی ہو تم، دنیا کچھ نہیں جانتی، تم کیوں تماشا لگا رہی ہو اپنا؟ جب ایک بار سپر اسٹار بنو گی یہ سب بھول جاؤ گی۔ یہ سب تو سیڑھیاں ہیں اس منزل پر پہنچنے کی، سمجھی؟ وقت برباد نہ کرو اس ماتم پہ، وہ کرو جو میں کہہ رہا ہوں اور پھر دیکھو کہاں پہنچتی ہو تم۔ وہ اپنی کہے جا رہا تھا، جبکہ مانور اپنی بربادی دیکھ رہی تھی۔ اس نے منزلوں کو سوچنا چھوڑ کر خود کو حالات کے دھارے پہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ ایک بات اپنے اس دماغ میں بٹھاؤ، اب واپسی ممکن نہیں، بہتر یہ کہ سمجھوتا کر لو ان حالات سے۔ وہ بولا تھا اپنی اکڑ میں۔ وہ بے بسی سے دیکھتی رہ گئی اسے۔
وہ اس کے ساتھ آج ڈاکٹر حسن کے پاس آئی تھی سمیر کو دکھانے، کیونکہ آج اس کا فالو اپ چیک اپ تھا۔ اس کی کلینک دیکھ کر دل کو خوشی ہوئی تھی کہ کتنا کامیاب ہو گیا تھا وہ۔ عدنان شاہ نے جیسے ہی اپنا انٹرو کروایا ریسیپشن پر، اسے نیکسٹ نمبر پر بھیجنے کا کہا۔ ریسیپشنسٹ نے اسے اور سمیر کو بٹھا کر خود ابھی کھڑا ہی تھا کہ اس کے موبائل پہ ڈی آئی جی کی کال دیکھ کر فکر مند ہوا تھا وہ۔ ضروری کال ہے، اگنور نہیں کر سکتا میٹھی، وہ تل ملا اس کے یوں کہنے پہ۔ اس سے پہلے کچھ کہتی وہ باہر نکلا، کال ریسیو کا بٹن پریس کر کے۔ یا خدا کیا کروں، اکیلے اندر نہیں جانا چاہتی میں۔ اس نے ابھی سوچا کہ اسی لمحے کمپاؤنڈر نے سے کہا، میم چلیں آپ کا نمبر ہے۔ اب کے لاچار ہو کر اسے اٹھنا پڑا۔ اس نے اس کے روم میں قدم رکھا۔ اسے اکیلا دیکھ کر اس کے چہرے کی رونق واضح تھی۔ آج خدا سے تم کو مانگ لیتا تو اچھا ہوتا، میں نے مانگا بھی تو کیا، میں نے صرف چند لمحے تنہائی کے مانگے کہ تم اپنے شوہر کے بغیر آؤ، جو سراب کر سکو اپنی آنکھوں کو تمہارے دیدار سے۔ دیکھو اللہ نے میری سن بھی لی۔ پلیز حسن، ان سب باتوں کا کیا فائدہ؟ عدنان شاہ میرا شوہر ہے، پلیز مجھے رسوا نہ کرنا۔ شکر ہے اس نے تمہیں پہچانا نہیں، تم جانتے نہیں وہ کس قسم کا مرد ہے، وہ بے بسی سے بولی تھی۔ مجھے نہیں پرواہ، نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر، پلیز یوں رابطہ ختم نہ کرو، کچھ سلسلہ تو رہنے دو، وہ تڑپ کر بولا تھا۔ اس کے لہجے میں التجا تھی، آنکھوں سے منت کرتا وہ سمن کو تکلیف دہ حالت میں لگا۔ وہ جانتی تھی وہ ٹوٹ کر بکھرا اس دن کے بعد سے۔ اس کی آنکھیں بھی نم ہوئیں اس کا حال سوچ کر۔